अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक बात समझ में नहीं आ रही कि हुकूमत एक तरफ कह रही है कि लाहौर जलसा नाकाम हो गया और दूसरी तरफ हुकूमत एफ़आईआर्स पे एफ़आईआर्स दायर करती जा रही है। दो एफ़आईआर्स कर दी गई हैं। एक तो पहले दो एफ़आईआर कर दी गई थी। अब तीसरी एफ़आईआर जो है, एक नई एफ़आईआर की गई है जो नून लीग की क़यादत के ख़िलाफ़ मरियम नवाज़ समेत 100 से ज़ायद नून लीग के जितने भी लीडर्स हैं उनको उसमें नामज़द किया गया है। इस पर एफ़आईआर्स पर बात करूँगा, कहाँ कहाँ एफ़आईआर्स की गई हैं और कितनी एफ़आईआर्स की गई हैं, क्या होगा इनका, क्या गिरफ़्तारियाँ होंगी, क्या एक्शन होगा। हुकूमत है तो बिल्कुल बेबस, कर भी कुछ नहीं पा रही और एफ़आईआर्स पे एफ़आईआर्स बस दर्ज करे जा रही है। तो किन किन के ख़िलाफ़ एफ़आईआर्स की गई है लाहौर जलसे के बाद, वो मैं आपको बताऊंगा। और ओवरऑल पेशावर में भी जो एफ़आईआर्स हुई हैं, मुल्तान में हुई हैं, इससे पहले गद्दारी के मुकदमात हुए, उनमें क्या किसको गिरफ़्तार किया आपके सामने है। लेकिन इसमें डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, एफ़आईआर ये जो दायर की गई है, ये लारी अड्डा थाना है लाहौर में, वहाँ पर दायर की गई है। और इसमें यह कहा गया है कि वसीम खोखर, मलिक वसीम खोखर जो हैं, ये 125 लोगों के साथ मज़ाहमत करके मीनार पाकिस्तान के के पार्क में दाखिल हुए और उसने ताले तोड़े, जंगला तोड़ा, फ़र्श उखाड़ा और जो ट्रैक का फ़र्श है और पार्क का जो उसमें पेनाफ्लेक्स झंडे वगैरह बैनर जो है वो लगाने के लिए, तो ये मज़ाहमत करके अंदर दाखिल हुए हैं। हालांकि हमने देखा था, आपने भी देखा था कि कोई वहाँ पर रोकथाम नहीं थी, कोई पुलिस भी नहीं थी, इवन हुकूमत की कोई कंटेनर नहीं थे कहीं पे, कहीं हुकूमत रोकने की जुर्रत नहीं कर पाई पीडीएम के जलसे को। लेकिन हुकूमत ने क्योंकि एफ़आईआर करानी है तो एफ़आईआर में ये कहा गया है कि मज़ाहमत करके दाखिल हुए पार्क में और ताले तोड़े गए, जंगला तोड़ फोड़ की गई है। और इसमें एसओपीज़ की ख़िलाफ़ वर्जी का भी इसमें शिक दायर की गई है कि एसओपीज़, कोरोना एसओपीज़ की ख़िलाफ़ वर्जी भी की गई है। इसमें जिन जिन लोगों के ख़िलाफ़, जिन जिन रहनुमाओं के ख़िलाफ़ नाम जो है लिखे गए हैं, जिनके ख़िलाफ़ एफ़आईआर की गई है, उनमें मरियम नवाज़ मुस्लिम लीग नून की नायब सदर, इनका नाम है। साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का नाम है। नून लीग के सेक्रेटरी जनरल हसन इकबाल हैं, ख्वाजा आसिफ़ हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, राना सनाउल्लाह हैं, राना तनवीर हैं, मरियम औरंगज़ेब हैं, ख्वाजा सलमान रफ़ीक हैं, सरदार अयाज सादिक हैं, परवेज़ मलिक हैं, तलाल चौधरी हैं, राना मुबशर हैं, शेख रूहील असगर हैं, मलिक अफजल खोखर हैं, समीउल्लाह हैं, सैफुल मुलूक खोखर हैं, बिलाल यासीन हैं, इमरान नज़ीर हैं, राना मशहूद हैं, उज़्मा बुखारी हैं, अताउल्लाह तारड़ हैं, गज़ाली सलीम बट हैं, मुश्तबा शुजाउर रहमान हैं, मियाँ मरगूब अहमद हैं, चौधरी शहबाज हैं, चौधरी अख्तर अली हैं, शाइस्ता परवेज़ मलिक हैं, जावेद हाशमी हैं। इन समेत ये नाम लिखे गए हैं इनके। जावेद हाशमी भी नून लीग में है, ज़ाहिर है। तो ये बड़े नाम हैं जिनके ख़िलाफ़ एफ़आईआर दायर की गई है। इन समेत 100 लोगों को इसमें नामज़द किया गया है कि इन्होंने ज़बरदस्ती ताले तोड़े, जंगला तोड़ा, एसओपीज़ की ख़िलाफ़ वर्जी की, फ़र्श उखाड़ा और जलसा किया है। तो ये है एफ़आईआर। और इसमें मैं ये सोच रहा था कि एक तरफ हुकूमत कह रही है कि जलसा नाकाम हुआ, चंद हज़ार लोग थे, जलसा नाकाम हुआ तो फिर परेशानी क्यों है, ये समझ में नहीं आ रही। फिर आप मिन्नत तरले भी एक तरफ कर रहे हैं कि मुज़ाकरात करें, आपके वज़रा अपोजिशन के साथ, पीडीएम की क़यादत के साथ राब्ते कर रहे हैं कि मुज़ाकरात करें, खुदा के वास्ते मुज़ाकरात करें। 2.5 साल तो आपका इतना गुरूर था कि आप तो कह रहे थे कि भाई हम तो किसी को नहीं छोड़ेंगे, हम तो सबको अंदर करेंगे, ये सारे करप्ट हैं।
تو سارے کرپٹ ہیں، کسی کو نہیں چھوڑیں گے۔ اب منتیں ترلے کس چیز کی کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ تو اب آپ کا بیانیہ ختم ہو چکا، آپ کے بیانیہ دفن ہو چکا، چور ڈاکو والا بیانیہ، کرپٹ والا بیانیہ۔ اب بیانیہ چل رہا ہے اپوزیشن کا، اور باقاعدہ چل رہا ہے، جو ہمیں نظر آ رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں جلسوں میں لوگ آ رہے ہیں لاکھوں کی تعداد میں۔ اب ایک کہانی، ایک اور تصویر وائرل ہوئی ہے فیس بک پہ۔ اب اس تصویر کو پی ٹی آئی کے جلسے کا تاثر دیا جا رہا ہے۔ اے ایف پی بڑا ادارہ ہے، اس نے یہ جاری کی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ 2018 میں پی ٹی آئی کے جلسے کی، مینار پاکستان پہ پی ٹی آئی کا جلسہ ہوا تھا، ہیوج بڑا جلسہ ہوا تھا، اس کی تصویر جو ہے یہ پی ڈی ایم نے لاہور جلسے کے حوالے سے جاری کر دی ہے، اور کسی نے اپلوڈ کی ہے، تو وہ تصویر بہت زیادہ تعداد میں شیئر ہوئی ہے، یہ بھی خبریں چل رہی ہیں۔ اب دیکھو جی، آپ لائیو چل رہا تھا، لائیو مناظر ٹی وی پہ، سوشل میڈیا پہ چل رہے تھے، فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، یوٹیوب پہ، یا ٹی وی چینلز پر لائیو مناظر چل رہے تھے پی ڈی ایم کے۔ اس میں کراؤڈ آپ سب نے دیکھا ہے، تو کیا کراؤڈ یہ کم تھا؟ پی ٹی آئی کا کوئی بھی جلسہ اس سے بڑا کیسے ہو سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کا تو ہم نے کرسیاں خالی نہ دکھا کر ہم نے پی ٹی آئی کو بڑی پارٹی بنایا تھا، کیونکہ ہمیں ہدایات دی جاتی تھی، ظاہر ہے ٹی وی چینلز کو، میڈیا کو ہدایات ملتی تھی، اسپیشلی میں خود رپورٹر رہا ہوں، سب کو ہدایات ملتی تھی کہ بھائی خالی کرسیاں پی ٹی آئی کے جلسے میں نہیں دکھانی، بھری بھری کرسیاں دکھانی ہیں۔ اور یہ پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا تو ایک دو چینل جو ہیں وہ اس وقت خالی کرسیاں، جب ابھی کرسیاں لگائی جا رہی تھی اور کچھ کرسیاں خالی تھی خواتین والی سائڈ پہ، تو وہ دکھائی جا رہی تھیں مختلف ٹی وی چینلز کی جانب سے کہ دیکھو جی کرسیاں خالی پڑی ہیں، چند خواتین آئی ہیں اور جلسہ ناکام ہو گیا، اس طرح کا تاثر دیا جا رہا تھا۔ اور پی ٹی آئی کا یہ ہے آزاد میڈیا ہمارا، اور پی ٹی آئی کا خالی کرسیاں نہ دکھانے کی ہدایات جاری ہوتی تھی۔ تو یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اسٹیبلشمنٹ ابھی تک پی ٹی آئی نے کچھ کیا بھی نہیں ہے، کوئی ڈیلیور بھی نہیں کیا ابھی تک۔ پی ٹی آئی پہ اتنی مہربان کیوں ہے، اور اپوزیشن سے اتنی نالاں کیوں ہے؟ اپوزیشن نے، چلیں کرپشن تو اپوزیشن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی نے نہیں کی، سب کرتے ہوں گے، لیکن کیا آپ لوگ نہیں کرتے؟ کیا پی ٹی آئی کے لوگ نہیں کرتے؟ پی ٹی آئی کے سہولت کاروں میں کرپشن کے نام نہیں آتے؟ عاصم سلیم باجوہ کا نام نہیں ہے، ابھی تو بہت ساروں کے آئے نہیں ہیں، ابھی تو ظاہر ہے ان کا تو نظام الگ ہے، سویلین نظام الگ ہے اور عسکری نظام الگ ہے، ان کا احتساب کا نظام بھی الگ ہے، وہ تو منظر عام پر آ نہیں رہی۔ لیکن کرپشن تو ہر بندہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن ڈیلیوری کا ایشو ہے۔ ڈیلیوری، نون لیگ کرپشن کرتی تھی، پیپلز پارٹی کرپشن کرتی تھی، لیکن لوگوں کو دیتے تھے۔ پیپلز پارٹی کے دور میں 125% تنخواہیں بڑھی تھیں، اور ہر سال تنخواہ بڑھتی تھی۔ نون لیگ نے، پی ٹی آئی نے کیا تنخواہیں بڑھائی ہیں؟ پی ٹی آئی نے بے روزگار کیا ہے۔ پیپلز پارٹی نے 1.25 لاکھ لوگوں کو نوکریوں پہ بحال کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا تو خورشید شاہ کی جو کمیٹی بنائی گئی تھی، اس نے لوگوں کو بحال کیا، جو لوگ برطرف ہوئے تھے ماضی میں مشرف دور میں مختلف ادوار میں، وہ پیپلز پارٹی نے آ کے بحال کیے۔ پیپلز پارٹی نے تو روزگار دیا۔ تو انہوں نے کیا کیا ہے؟ یہ اپنی پرفارمنس نہیں دکھا سکتے، یہ صرف اپوزیشن کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اب یہ لاہور میں مقدمہ دائر کیا گیا، اس سے پہلے پشاور میں مقدمہ دائر کیا گیا، اس سے پہلے ملتان میں کئی مقدمات دائر کیے گئے، اور اس سے پہلے غداری کے مقدمات دائر کیے گئے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے خلاف، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے خلاف، سابق وفاقی وزراء کے خلاف، سابق وزرائے اعلیٰ کے خلاف، صابر شاہ کے خلاف۔ تو کیا ہوا؟ ان کا کیا ہوا؟ کسی کی گرفتاری ہوئی؟ کوئی گرفتاری، ان کے بس میں گرفتاری بھی نہیں ہے، ان کے بس میں صرف اتنا ہی ہے، تھانے دار ان کے بس میں ہے کہ بھائی تھانے میں ایف آئی آر کر دو، باقی کچھ نہیں۔ تو یہ اسی طرح ہی چلتے رہیں گے، بے بس حکومت، بے اختیار حکومت، ان کو جو ہدایات، جو حکم ملے گا وہی یہ کر سکتے ہیں، اس سے آگے یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ بس ایف آئی آرز پہ ایف آئی آر ہوتی رہے گی، اور اپوزیشن اپنا کام کرتی رہے گی۔
امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.